شیخ طریقت میں کا بڑا پیارا التجائیہ کلام پیش کرنے کے سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت نے یہ کلام 20 شعبان المعظم 1414 سن ہجری میں تحریر کیا اور چند ہی روز کے بعد سفر مدینہ درپیش ہو گیا، اور امیر اہل سنت نے رمضان مدینہ میں حاضری کی سعادت پائی۔ آئیے ہم بھی اس پیارے کلام میں شامل ہوتے ہیں۔ یا مصطفیٰ عطا یا مصطفیٰ عطا
قسمت کا دھنی ہے جو گیا دم بھر مدینے میں، بے شک بنا لو آقا، بے شک بنا لو آقا، مہمان دو گھڑی کا، بے شک بنا لو آقا، مہمان دو گھڑی کا، یا مصطفیٰ عطا ہو میں سبز سبز گنبد کی دیکھ لوں بہار سبز سبز گنبد کی دیکھ لو بہار، اب اذن دے دو آقا، اب اذن دے دو آقا، اب اذن دے دو آقا، تم مجھ کو حاضری کا، اب اذن دے دو آقا، تم مجھ کو حاضری کا، کر لو تم سے مجھے غرض کیا، منگتا ہوں میں تو منگتا، منگتا منگتا ہوں میں تو منگتا، ارے سرکار کی گلی کا، عطا ہو میزاں پہ سب کھڑے ہیں آمان تل رہے ہیں، رکھ لو حرم خدا را، رکھ لو ہر ہر خدا را، عطار قادری کا، یا مصطفیٰ عطار